अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। हसन बिन सबा और उसकी मसनूई जन्नत। किस्त नंबर 2। दास्तान गो इस दास्तान को वहां तक ले गया है जहां हुस्न बिन सबा ख्वाजा तुसी निज़ामुल मलिक की सिफारिश से सल्जूक़ी सुल्तान मुल्क शाह का मुतमिद खास बन जाता है। हुस्न और ख्वाजा तुसी इमाम मुवाफ़िक़ के मदरसे से फ़ारिग़ तहसील होकर निकले तो उनकी मुलाकात 20-21 साल बाद सुल्तान मुल्क शाह के महल में हुई थी। अगर इस 20-21 साल के अरसे की रोईदाद न सुनाई जाए तो तारीख़ की ये हौलनाक और शर्मनाक दास्तान अधूरी रह जाएगी। यही वो अरसा है जिसमें हुस्न बिन सबा हुस्न बिन इब्लीस बना था। उसी अरसे में उसने इल्म नजूम और इल्म सेहर में दस्तरस हासिल की थी। क्या ये अच्छा ना होगा कि दास्तान वो आपको 20-21 साल पीछे ले जाए, जब हुस्न के बाप अली बिन अहमद ने इसे इमाम मुवाफ़िक़ के मदरसे में दाखिल कराने से बहुत पहले एक इस्माइली आलम अब्दुल मलक बिन अताश की शागिर्दी में बिठाया था। कोई इंसान अपने आप ही गुनाहगार नहीं बन सकता और कोई इंसान अपने आप ही जाहिद और मुत्तकी नहीं बन सकता। कुछ हालात और चंद इंसान मिलकर एक इंसान को बगाड़ते या बनाते हैं। हुस्न बिन सबा का किरदार उसी रोज़ एक ख़ास सांचे में डालना शुरू हो गया था जिस रोज़ बाप उसे अब्दुल मलक बिन अताश के पास ले गया था। अब्दुल मलक हुस्न के बाप को अच्छी तरह जानता था। जिस तरह एक जिस्म के दो हाथ एक दूसरे को जानते पहचानते हैं, अब्दुल मलक अली अहमद की यारियों से भी वाकिफ था और वो इल्म ज्योतिष और नजूम की भी सूझबूझ रखता था। इब्न अताश हुस्न के बाप ने उसे अब्दुल मलक बिन अताश के सामने बिठाकर कहा, ये मेरा एक ही बेटा है। मैं नहीं चाहता कि मेरे मरने के बाद ये गुमनाम हो जाए, ये इससे ज़्यादा शोहरत हासिल करे जो मैंने हासिल की थी। एक पहलू अपनी ज़िंदगी का ये भी सामने रख। अली इब्न अताश ने कहा, तूने शोहरत तो इतनी हासिल की है कि इस जगह के हुक्म के साथ भी तेरा उठना बैठना है, लेकिन ये कोई अच्छी शोहरत नहीं। शोहरत तो है। इब्न अताश अली बिन अहमद ने कहा, मैं कहता हूँ ये नाम पैदा करे, अच्छा या बुरा। बच्चे को अंदर ले आ। अली बिन अहमद अपने बेटे हुस्न बिन सबा को अंदर ले गया और अब्दुल मलक इब्न अताश के सामने बिठा दिया। अब्दुल मलक ने हुस्न के सर से दस्तार उतार दी और इसके सर पर इस तरह हाथ रखा कि इसकी उंगलियां हुस्न की पेशानी पर थीं। अब्दुल मलक ने उंगलियां इसकी पेशानी पर आहिस्ता आहिस्ता फेरी, फिर इसका चेहरा दोनों हाथों में थाम कर जरा ऊपर किया और हुस्न की आंखों में बड़ी गौर से देखा। फिर इसके दोनों हाथों की हथेलियां फैलाकर देखीं। हथेलियों को गौर से देखते देखते अब्दुल मलक ने अपना चेहरा यूं तेजी से पीछे कर लिया जैसे इस बच्चे की हथेलियों से अचानक सांप निकल आया हो। अब्दुल मलक बिन अताश ने कागज कलम लेकर कागज पर कलम से खाने बनाए और हर खाने में कुछ लिखा। वो वक्फे वक्फे से हुस्न के चेहरे को देखता था। जीम बचे। इब्न अताश ने हुस्न से कहा, तो बाहर जा बैठ। हुस्न बिन सबा बाहर निकल गया तो इब्न अताश इसके बाप की तरफ देखा और देखता ही रहा। जो कहना है कह दे। इब्न अताश अली ने कहा, मैं जानता हूं कि जो तो कहेगा वो तुझे तेरे इल्म और सितारों ने बताया है। तेरी बीवी की कोख से एक नबी पैदा हुआ है। इब्न अताश ने कहा, नबी? अली बिन अहमद ने हैरान सा होकर पूछा, नबूवत का सिलसिला तो ख़त्म हो चुका है। नबूवत का सिलसिला अल्लाह की तरफ से ख़त्म हुआ है। इब्न अताश ने कहा, अल्लाह के बंदों की तरफ से ये सिलसिला ख़त्म नहीं हुआ, ना कभी ख़त्म होगा। अब तक कितनी ही आदमी नबूवत का दावा कर चुके हैं। क्या तूने साफ इब्न सैयद मदनी की नबूवत का किस्सा नहीं सुना? वो यहूदी था, उसने हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी में ही नबूवत का दावा कर दी था और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से इसकी मुलाकात भी हुई थी। हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने एक बार इससे पूछा कि क्या तुझ पर वही नाज़िल होती है? साफ इब्न सैयद ने जवाब दिया, मेरे पास एक सादिक और एक काज़िब आता है। सादिक और काज़िब का क्या मतलब? अली बिन अहमद ने पूछा, मतलब समझने की कोशिश करो। अली इब्न अताश ने जवाब दिया, मतलब ये कि मेरे पास एक फरिश्ता आता है और एक इब्लीस। वो कहना ये चाहता था कि फरिश्ता भी और इब्लीस भी इसके दिमाग में अपने अपने इशारे और अपने अपने उमूर गैब डाल जाते हैं। दरअसल बात ये थी कि साफ इब्न सैयद इल्म सेहर में महारत रखता था। साहिर हम भी हैं, इस इल्म के असरार और रमूज़ मेरे पास भी हैं, लेकिन ये इल्म यहूदियों को इतना मरगूब है कि इन्होंने उसे बहुत ही ताकतवर बना दिया है और उसमें इब्लिसियत भर दी है। उनके साहिर बिल्कुल सही पेशीन गोई कर सकते हैं। साफ इब्न सैयद भी पेशीन गोई कर सकता था। उसे इसने यूं बयान किया कि एक फरिश्ता इसके पास आता है जो उसे खुदा का पैगाम देता है और इब्लीस भी आता है जो इसे आने वाले हालात बता जाता है। तुम मेरे बेटे की बात कर रहे थे। हुस्न बिन सबा के बाप ने कहा, एक कसम का नबी बनेगा जैसे कई और नबी बने। इब्न अताश ने कहा, तुम मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को आखिरी नबी मानो ना मानो, मैं इस हदीस का मुनकर नहीं हो सकता। झूठे नबी आते रहेंगे और तुम्हारे सामने ऐसी ऐसी बातें करेंगे जो तुमने ही नहीं, तुम्हारे बाप दादा ने भी ना सुनी होगी। उनसे खबरदार रहना और अपने ईमान को उनसे महफूज रखना। ये तुम में गुमराही और फितना फैलाएंगे
طلحہ صدی نے نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ تم نے مسلمہ بن کذاب کا نام سنا ہوگا۔ پھر ایک عورت سجا بنت حارث نے بھی نبوت کا دعویٰ کیا تھا۔ پھر ہوا کیا، صاف ابن سید نے اسلام قبول کر لیا تھا۔ طلحہ مسلمان ہو گیا تھا۔ اس نے نبی بن کر اتنی شہرت حاصل نہیں کی تھی جتنا مسلمان ہو کر میدان جنگ میں اسے ملی۔ اگر تو آنے والے وقت کے پردے اٹھا سکتا ہے تو بتا۔ علی بن احمد نے کہا، میرے بیٹے کا مستقبل کیا ہوگا؟ یہ کس انجام کو پہنچے گا؟ انسان کو اپنی فطرت انجام کو پہنچایا کرتی ہے۔ ابن تاش نے کہا، انجام اچھا بھی ہو سکتا ہے برا بھی، اس کا انحصار انسان کے اپنے اعمال پر ہے۔ اگر میں تیرے بیٹے کی آنکھوں میں عکس غلط نہیں دیکھ رہا تو یہ اتنی زیادہ طاقت کا مالک ہوگا کہ یہ جس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر دیکھے گا وہ اس کے آگے سجدہ ریز ہو جائے گا، اور یہ جس عورت پر نگاہ ڈالے گا وہ عورت اپنے آپ کو اس کی ملکیت میں دے دی گی۔ لیکن یہ طاقت نبیوں والی نہیں ہوگی بلکہ یہ ابلیسی طاقت ہوگی۔ کیا یہ طاقت میرے بیٹے کے حق میں اچھی ہوں گی؟ علی بن احمد نے پوچھا، کیا تیری فطرت تیرے حق میں اچھی نہیں؟ ابن تاش نے کہا، حاکم وقت تک تیری رسائی ہے۔ تیرے جاننے والوں میں کون ایسا ہے جس کا دل تجھے پسند کرتا ہے؟ لیکن کون ہے جو تیرے آگے تعظیم سے جھک نہیں جاتا؟ کون ہے جو سانپ سے پیار کرتا ہے لیکن ہر کوئی سانپ سے ڈرتا ہے؟ کیا تو اس کا راستہ بدل سکتا ہے؟ علی بن احمد نے پوچھا، کیا تو اس کے دل میں خوف خدا پیدا کر سکتا ہے؟ دنیا کا بادشاہ خدا ہے۔ ابن تاش نے کہا، سب مانتے ہیں کہ یہ دنیا خدا نے بنائی ہے اور ایک روز خدا اسے تباہ کر دے گا اور یہ قیامت ہوگی، لیکن خدا کے بندوں کے دلوں پر ابلیس کی حکمرانی ہے، اسے کہتے ہیں ابلیسی قوت۔ میں کہتا ہوں میرا بیٹا نام پیدا کرے۔ علی بن احمد نے کہا، نام پیدا کرے گا؟ ابن تاش نے کہا، نام بھی ایسا پیدا کرے گا کہ رہتی صدیوں تک دنیا اسے یاد کرے گی، لیکن اس کی تاریخ خون سے لکھی جائے گی، اس پر گناہوں کی سیاہی کے حاشیے ہوں گے۔ پارسائی میں کیا رکھا ہے؟ ابن تاش علی بن احمد نے ایسی مسکراہٹ سے کہا جو مسرت سے خالی تھی، میں بچہ تیری شاگردی میں بیٹھا رہا ہوں، اسے ایسے راستے پر ڈال کہ تجھ جیسا علم بن جائے۔ علی بن احمد نے اپنے بیٹے حسن کو عبد الملک بن تاش کے حوالے کر کے چلا گیا۔ تھوڑا ہی عرصہ گزرا تھا کہ عبد المالک علی بن احمد کے گھر گیا۔ ان دونوں کی ملاقاتیں تو ہوتی ہی رہتی تھیں، لیکن اس رات عبد الملک بن تاش کسی خاص مقصد سے وہاں گیا تھا۔ ابن تاش نے کہا، میں نے تیرے بیٹے کو دینی اور معاشرتی علوم میں رواں کرنے کا قصد کیا تھا، لیکن لڑکے کو ذہن کسی اور طرف لے جا رہا ہے۔ میں تیرے ساتھ یہ بات کرنے آیا ہوں کہ تیرا بیٹا اپنے فقہ کے لیے مفید ثابت ہو سکتا ہے۔ اگر تو اجازت دے دے تو میں اسے اسی راستے پر ڈال دو اور ان علوم اور عملیات کا اسے ماہر بنا دوں جو اس کے لیے ضروری ہے۔ تاریخ بتاتی ہے کہ حسن بن سبا کا باپ جیسا خود تھا ویسا ہی اپنے بیٹے کو بنانا چاہتا تھا۔ عبد الملک ابن تاش اپنے فرقے کا صرف مذہبی پیشوا ہی نہ تھا بلکہ وہ اپنے عقیدے کی تبلیغ اور فرقے کی سربلندی کے لیے زمین دوز کارروائیوں میں بھی لگا رہتا تھا۔ اس کا اپنا ایک بیٹا احمد جوان ہو رہا تھا۔ اس بیٹے کا نام محمد بن عبد الملک ہونا چاہیے تھا، لیکن اس نے اپنے آپ کو احمد بن تاش کہلانا زیادہ پسند کیا۔ عبد الملک نے اسے اپنے فرقے کی تبلیغ اور دیگر کارروائیوں کے لیے بھیج دیا تھا۔ اس نے حسن بن سبا کو جو تربیت دینی شروع کی تو اس کے پیش نظر اپنا یہی مشن تھا۔ اس نے اس کمسن لڑکے میں بڑے کام کے جوہر دیکھ لیے تھے۔ عبد الملک نے حسن کو علم نجوم اور سحر کے سبق دینے شروع کر دیے تھے۔ اس نے دیکھا کہ یہ لڑکا بڑی تیزی اور پورے انہماک سے یہ علوم سیکھ رہا تھا۔ یہ اس کی اضافی تعلیم تھی، اصل تعلیم تو دینی اور معاشرتی علوم کی تھی۔ داستان گو پہلے سنا چکا ہے کہ اس شہر کے حاکم ابو مسلم راضی کو پتہ چل گیا کہ علی بن احمد کا بیٹا عبد الملک ابن تاش کی شاگردی میں بیٹھا ہے۔ راضی جانتا تھا کہ عبد الملک اسماعیلی ہے۔ علی بن احمد نے راضی کو حلفیہ طور پر یقین دلا رکھا تھا کہ وہ اہل سنت ہے۔ ایک روز ابو مسلم راضی نے اس سے پوچھا کہ وہ اہل سنت ہے تو اس نے اپنے بیٹے کو اسماعیلی اطالق کی شاگردی میں کیوں بٹھایا ہے؟ علی بن احمد نے جواب دیا تھا کہ وہ اپنے بیٹے کو نیشاپور امام موافق کی شاگردی میں بٹھانا چاہتا تھا، لیکن اس کے پاس اتنے پیسے نہیں۔ ابو مسلم راضی نے اسے سرکاری خزانے سے اتنی رقم دلوا دی، اس نے اپنے بیٹے کو نیشاپور امام موافق کے پاس بھیج دیا۔ حسن بن سبا فارغ التحصیل ہو کر اپنے گھر چلا گیا۔ پھر وہ 20-21 برس بعد اپنے ہم جماعت اور دوست خواجہ حسن توسی کے پاس مرو گیا تھا۔ اس وقت خواجہ توسی سلجوقی سلطنت کا وزیر اعظم بن کر سلجوقی سلطان سے نظام الملک کا خطاب بھی حاصل کر چکا تھا۔ حسن نے نظام الملک سے کہا تھا کہ اس نے اپنی عمر کا یہ اتنا لمبا اور اتنا قیمتی عرصہ روزگار کی تلاش میں دربدر ٹھوکریں کھاتے گزارا ہے، اور اب اسے پتہ چلا ہے کہ خواجہ توسی وزیر اعظم ہے۔ حسن بن سبا نے جھوٹ بولا تھا۔ یہی وہ عرصہ تھا جس عرصے میں وہ ایک طاقت اور ایک انتہائی خطرناک انسان بن گیا تھا۔ وہ آگ میں سے گزر کر کندن بن گیا تھا۔ اس نے ہزارہ پیروکار ہی نہیں بنا لیے تھے بلکہ ان پر اپنی عقیدت کا پاگل پن طاری کر دیا تھا، اور اس کے یہ جنونی پیروکار کسی ایک شہر یا قصبے میں نہیں بلکہ بڑے وسیع علاقوں میں جنگلوں میں پھیل گئے تھے۔
اس نے یہ مقبولیت اور یہ طاقت کس طرح حاصل کی تھی؟ نیشاپور سے رے پہنچتے ہی وہ اپنے پہلے آتالیق کے یہاں گیا۔ آتالیق عبدالملک ابن عطاش اسے ایسے تپاک سے ملا کہ اسے گلے سے لگایا اور کچھ دیر گلے سے ہی لگائے رکھا۔ مجھے پوری امید تھی کہ تم ایسے ہی خوبصورت جوان نکلو گے، ابن عطاش نے اسے اپنے سامنے بٹھا کر کہا اور اس کے بازوں پر کندھوں کو ہاتھوں سے دباتے ہوئے بولا، پٹھوں میں جوانی کی طاقت آ گئی ہے۔ پھر اس کے سر کے دائیں اور بائیں ہاتھ رکھ کر کہنے لگا، میں کیسے جان سکتا ہوں کہ تیرے دماغ میں ابھی کچھ گیا ہے یا نہیں؟ محترم آتالیق حسن نے کہا، دماغ میں تو بہت کچھ بھر لایا ہوں۔ یہ علم ہے، یوں کہہ لیں کہ علم کے الفاظ ہیں جو دماغ میں ٹھوس لایا ہوں، لیکن ایک تشنگی ہے جو بے قراری بن کر دماغ کو ایک سوچ پر قائم نہیں رہنے دیتی۔ کیا تو علم کی تشنگی محسوس کرتا ہے؟ عمل کی حسن نے کہا، میں کچھ کرنا چاہتا ہوں، پیٹ بھرنے کے لیے نہیں۔ میں کیا چاہتا ہوں؟ میں اپنے آپ کو اس سوال کا جواب نہیں دے سکتا۔ آپ کی شاگردی میں بیٹھا تو آپ نے بتایا کہ مذہب اور فرائض کیا ہیں، پھر آپ نے مجھے ستاروں سے روشناس کرایا اور مجھ پر سحر کے بھید کھولے۔ وہ بولتے بولتے چپ ہو گیا اور اس طرح دائیں بائیں دیکھنے لگا جیسے بے چینی اور اضطراب پر اس کا قابو نہ رہا ہو۔ کچھ دیر بعد بولا، آپ بتائیں محترم آتالیق، میں کیا چاہتا ہوں؟ میری منزل کیا ہے؟ کہاں ہے میری منزل؟ تیری منزل تیرے اپنے دماغ میں ہے، ابن عطاش نے کہا، دماغ کو کھوج۔ یہ کام آپ کریں، حسن نے کہا۔ ہاں، 2-3 بار خیال آیا جیسے میں فرعون بننا چاہتا ہوں۔ عبدالملک ابن عطاش نے زوردار قہقہہ لگایا۔ حسن حیرت سے اس کے منہ کو دیکھنے لگا۔ تو نے اپنی منزل کا سراغ پا لیا ہے؟ ابن عطاش نے کہا، تیری بے قراری کو ختم کرنا میرا کام ہے۔ کچھ وقت لگے گا حسن، محنت، مشقت اور ریاض کی ضرورت ہے، وہ میں کراؤں گا۔ تیرے اندر ایک ایسی طاقت ہے جو ہر کسی میں نہیں ہوتی، یہی طاقت ہے جو تجھے بے قرار اور بے چین رکھتی ہے۔ تو اس کا تابع ہے لیکن تو اس سے ناآشنا ہے۔ اگر تو نے اسے نہ ابھارا تو ایک دن تو اپنے ہاتھوں اپنا گلا گھونٹ لے گا، یا تو اپنے ماں باپ کو قتل کر دے گا اور تیری گردن جلاد کے ہاتھوں کٹے گی۔ ہاں، طالق حسن بن صبا نے کہا، آپ کے اس انکشاف نے میرے دل میں شمع روشن کر دی ہے۔ میں کچھ ایسا ہی محسوس کیا کرتا ہوں کہ میں قتل کروں گا یا قتل ہو جاؤں گا۔ کیا آپ میری رہنمائی کر سکتے ہیں؟ صرف میں ہوں، ابن عطاش نے کہا، میرے سوا اور کوئی نہیں جو تیری رہنمائی کر سکے، لیکن حسن تجھے اپنے باپ سے اجازت لینی پڑے گی۔ مجھے کسی کی اجازت کی ضرورت نہیں، میرے بزرگ۔ طالق حسن نے دو ٹوک لہجے میں کہا، میں یہ جانتا ہوں کہ میں وہ سیلابی دریا ہوں کہ میرے سامنے جو رکاوٹ آئی وہ تنکوں کی طرح بہہ جائے گی۔ یہ بھی سوچے کہ میرا باپ کہاں کا زاہد اور پارسا ہے، اس نے یاری اور مکاری میں شہرت پائی ہے، میری فطرت اسی کے سانچے میں ڈھلی ہے۔ مجھے بھروسہ ہے تو صرف آپ کی ذات پر ہے۔ مورخ لکھتے ہیں کہ عبدالملک ابن عطاش کو حسن بن صبا کے مستقبل کے ساتھ کوئی ایسی دلچسپی نہیں تھی کہ اپنی توجہ اور کاوشیں اسی پر مرکوز کر لیتا۔ اس کی دلچسپی اپنے فرقے کی تبلیغ اور فروغ کے ساتھ تھی۔ اسلام نے اولین مسلمانوں کے حسن اخلاق سے مقبولیت حاصل کی تھی، وہ در دور پیچھے رہ گیا تھا۔ 5ویں صدی گزر رہی تھی، فرقہ بندی نے اسلام کی بنیاد ہلا ڈالی تھیں۔ اسلام اگر کھانے پینے والی کوئی چیز تھا تو اس میں زہریلی ملاوٹی گھولی لیں گئیں۔ اسلام اگر پیرہن تھا تو اس کا گریبان بھی، اس کا دامن بھی تار تار ہوا جا رہا تھا۔ اس کی صرف آستینیں محفوظ تھیں اور ان آستینوں میں سانپ پرورش پا رہے تھے۔ عبدالملک ابن عطاش انہیں سانپوں میں سے تھا۔ حسن بن صبا کے باپ کی بات تو داستان گو سنا چکا ہے کہ حاکم شہر ابو مسلم رازی کی دوستی قائم رکھنے کی خاطر قسم کھا کر کہتا تھا کہ وہ اہل سنت و جماعت ہے، لیکن وہ اسماعیلی تھا، بلکہ وہ اسماعیلی فرقے کے لیے بھی سراپا توہین تھا۔ اس کا اگر کوئی مذہب تھا تو وہ فریب کاری تھی، اس کا عقیدہ اگر تھا تو وہاں یاری تھی۔ تاریخ ایک دلچسپ بات بتاتی ہے، حسن بن صبا علی بن احمد کا بیٹا تھا، اس لیے اس کا نام حسن بن علی ہونا چاہیے تھا، لیکن حسن نے حسن بن صبا کہلانا زیادہ پسند کیا۔ اس کی وجہ یہ بتائی گئی ہے کہ اس کے پردادا کا نام صبا تھا۔ اس کے کردار کے متعلق جو روایت سینہ بسینہ حسن تک پہنچی تھی وہ یاری اور فریب کاری کی ورادتیں تھیں۔ اس وقت کی سوسائٹی میں اس کا کوئی مقام اور کوئی رتبہ نہیں تھا، لیکن بادشاہ اور بڑے بڑے حاکموں تک اس کی رسائی تھی اور لوگ اس کی فطرت سے آگاہ ہوتے ہوئے اسے عزت کی نگاہ سے دیکھتے تھے۔ حسن بن صبا کو اپنے پردادا کی یہ فطرت اور اس کی یہ شہرت اتنی اچھی لگی کہ اس نے اپنا نام حسن بن علی کے بجائے حسن بن صبا رکھ لیا۔ تاریخوں میں اس کا نام حسن بن صبا ضمیری لکھا گیا ہے۔ اس سے ظاہر ہوتا ہے کہ حسن بن صبا کس فطرت کا انسان تھا۔ اس نے ایک بار پھر عبدالملک ابن عطاش کی شاگردگی کر لی، لیکن اب یہ شاگردی درپردہ تھی کیونکہ ابن عطاش اسے بڑے ہی پر اصرار راستے پر ڈال رہا تھا۔ ابن عطاش اسے کہا کرتا تھا کہ اس کا کام شہروں اور قصبوں میں نہیں ہوگا، بلکہ اس کی زیادہ تر زندگی جنگل و بیابانوں اور غاروں میں گزرے گی۔ اگر حسن بن صبا کے ماں باپ دیکھ لیتے کہ عبدالملک ابن عطاش ان کے نوجوان بیٹے کو قسم کی تربیت دے رہا ہے تو وہ اسے اس استاد کی شاگردی سے فوراً اٹھا لیتے۔
इब्न ताश उसे कई कई घंटे मुसलसल एक टांग पर खड़ा रखता था, वो गिरने लगता तो उसे एक दो कोड़े लगा देता था। दो दो तीन तीन दिनों से भूखा रखता और इसके बाद उसे खाने को जो कि कुछ दाने देता था। अपने आप को पूरी तरह काबू में रखने के लिए नताश ने उसे इस इम्तिहान में भी डाला कि एक कमरे में एक इंतहाई खूबसूरत और नौखेज लड़की को बरहना करके इसके सामने बिठा दिया। इसके सामने दीवार पर एक छोटा सा सियाह दायरा बनाकर कहा कि वो अपनी नजरें इस दायरे पर मरकूज रखे और एक लम्हे के लिए भी लड़की की तरफ ना देखे। इल्म सेहर के आमिल लिखते हैं कि तरबियत के इस मरहले से कामयाब निकलना तकरीबन नामुमकिन होता है, खुसूसन नौजवानी की उम्र में ये मरहला और ज़्यादा मुश्किल हो जाता है। हुस्न बिन सबा जैसे किरदार का नौजवान इस मरहले को बर्दाश्त ही नहीं कर सकता। उस्ताद इस मश्क को इस तरह और ज़्यादा मुश्किल बना दिया करता था कि हुस्न दीवार के दायरे पर नजरें मरकूज रखता तो लड़की कभी इसका एक हाथ पकड़ लेती, कभी उसके करीब हो जाती और कभी इसके सर पर हाथ फेरने लगती। कमरा बंद होता था और कमरे में एक हसन होता और ये हसीन लड़की अपने आप को काबू में रखने की ये मश्क हुस्न से बार बार करवाई गई और हुस्न सोई के इस नाके में से भी गुजर गया। हुस्न को मालूम नहीं था कि इस कमरे के दरवाजे के एक किवाड़ में छोटा सा एक सुराख था जिसमें से उसका उस्ताद उसे देखता रहता था। तो सारी दुनिया को फतह करने की ताकत और सलाहियत रखता है। एक रोज़ अब्दुल मलक बिन अताश ने उसे खराज तहसीन पेश करते हुए कहा, औरत में इतनी ताकत है कि वो जाबिर बादशाह को तख्त से उठाकर अपने कदमों में बिठा सकती है। मालूम नहीं इमाम मुवाफिक ने तुझे ऐसी कोई कहानी सुनाई है या नहीं। जूलियस सीजर रोम का बड़ा ही ज़बरदस्त ताकतवर और जंगजू बादशाह था। इस ज़माने में रोम में एक जंगी ताकत थी जिसके खौफ से दुनिया लरजती थी। जूलियस सीजर ने मिस्र पर फौजकुशी की। उस वक्त क्लियोपत्रा मिस्र की मलका थी। उसे इत्तला मिली कि रोम की फौज शहर के बाहर पहुंच गई है। क्लियोपत्रा ने जूलियस सीजर की तरफ अपना एलची इस पैगाम के साथ भेजा कि वो इससे मिलना चाहती है। जूलियस सीजर ने सुन रखा था कि क्लियोपत्रा के हाथ में कोई ऐसा जादू है जो हर हमला आवर बादशाह को इसका गुलाम बना देता है। जूलियस सीजर को यह भी बताया गया था कि क्लियोपत्रा के हाथ में कोई जादू है या नहीं। वो अपनी पर शबाब निस्वानियत का ऐसा जादू चलाती है कि हमला आवर बादशाह कितना ही पत्थर दिल क्यों न हो इसके आगे मौन हो जाता है। उन हिकायात व रिवायात के पेश नज़र जूलियस सीजर ने क्लियोपत्रा से मिलने से इनकार कर दिया। उसने तहैया कर ली था कि मलका मिस्र को उस वक्त देखेगा जब रूमी फौज शहर में दाखिल होकर मिस्री फौज से हथियार डलवा चुकी होगी। जूलियस सीजर ने शहर को मुहासरे में लेने का हुक्म दे दिया। वो बादशाह था, इसका खेमा एक सफरी महल था। मुहासरा मुकम्मल होने के एक दो रोज़ बाद एक अधेड़ उम्र आदमी जो मिस्री था अपने कंधे पर एक कालीन उठाए जूलियस सीजर के खेमे के सामने आ रुका। कालीन गोलाई में रोल किया हुआ था जो इस मिस्री ने कंधे पर उठा रखा था। उसने जूलियस सीजर के मुहाफिजों से कहा, वो कालीन बाफ है और ये कालीन जो बहुत ही कीमती और बहुत ही खूबसूरत है, बादशाह को दिखाना चाहता है। हो सकता है बादशाह को कालीन पसंद आ जाए और वो उसे खरीद ले, उससे गरीब आदमी का भला हो जाएगा। रूमी मुहाफिज उसे धक्के देकर पीछे हटाने लगे कि बादशाह के आराम में मुखिल ना हो। मिस्री कालीन बाफ ने बड़ी ऊंची आवाज में बोलना शुरू कर दिया। वो कह रहा था कि मैं ये कालीन तुम्हारे बादशाह को देकर ही जाऊंगा। ये शोर शराबा खेमे में जूलियस सीजर के कानों में पड़ा तो उसने वहीं से हुक्म दिया कि जो कोई भी है उसे अंदर भेज दो। मुहाफिजों ने उसे खेमे में भेज दिया। खेमे में जाकर मिस्री ने जूलियस सीजर से कहा कि वो एक बार कालीन देख ले, ये कालीन रोम के बादशाह के लिए ही मौजूद है। जूलियस सीजर ने कहा कि कालीन खोल कर दिखाओ। इस आदमी ने कंधे से कालीन जमीन पर रखा, ये चौड़ाई में रोल किया हुआ था। जब उसे खोला तो इसमें से क्लियोपत्रा निकली। जूलियस सीजर का चेहरा अताबशाही से सुर्ख हो गया, लेकिन क्लियोपत्रा ने जब अपनी पुरकशिश निस्वानियत का जादू चलाया तो कुछ ही देर बाद रोम का इतना ज़बरदस्त और ताकतवर बादशाह जैसे भूल ही गया हो कि वो बहिरा रोम की लहरों को चैरता मिस्र में क्यों आया था। फिर जानते हो हुस्न क्या हवा। जूलियस सीजर जो हमला आवर था, एक शाही मेहमान की हैसियत से क्लियोपत्रा के साथ शहर में दाखिल हुआ। बहुत दिनों बाद जूलियस सीजर अपनी फौज को साथ लेकर वापस चला गया। इसके जनरलों ने रोम में अपने साथी जनरलों को बताया कि मिस्र में उनके बादशाह ने किया था। एक रोज़ जूलियस सीजर महल में बैठा था कि उसे इत्तला दी गई कि फलां जगह फौरन पहुंचे। वो उठकर चल दिया। महल के करीब ही एक और इमारत थी जिसमें उसे जाना था। वो जून ही इस इमारत में दाखिल हुआ, 10-12 आदमियों ने उसे घेर लिया और खुंजरों से उसे बड़ी ही बेदर्दी से कत्ल कर दी। हम मुहतरम तालिक हुस्न बिन सबा ने कहा, मैं आपकी बात समझ गया हूँ, इस सबक को नहीं भूलूंगा। लेकिन हुस्न इब्न अताश ने कहा, इसका ये मतलब नहीं कि तुझे औरत से दूर रहना पड़ेगा। औरत इंतहाई हसीन और नौजवान लड़कियों की सूरत में तेरे साथ रहेगी। ये तेरा एक हथियार होगा, लेकिन अभी नहीं। अभी तो मैंने तुझे कहीं और भेजना है। अगर तो इस मरहले से भी जिंदा व सलामत निकल आया तो फिर तुझ में ऐसी ताकत आ जाएगी कि आसमान की तरफ देखकर तो जिस सितारे की तरफ इशारा करेगा वो तेरी झोली में आ गिरेगा। इब्न अताश ने हुस्न बिन सबा को तरबियत के अगले मरहले में डाल दिया।
جس میں اسے قبروں میں مدفون انسانوں کے مختلف ہڈیوں کا استعمال سکھایا جاتا تھا۔ ابن عطاش نے اسے پہلی بار آدھی رات کے وقت کہا کہ وہ قبرستان میں جائے اور کوئی ایسی قبر تلاش کرے جو بہت ہی پرانی ہو۔ پرانی قبر کی نشانی کیا ہوگی؟ حسن بن صبا نے پوچھا، کوئی ایسی قبر دیکھ جو نیچے کو دھنس گئی ہو۔ ابن عطاش نے کہا، تجھے کچھ قبر ایسی بھی نظر آ جائیں گی جو پوری طرح نیچے کو دھنسی ہوئی ہوں گی اور ان میں مردوں کی ہڈیاں نظر آتی ہوں گی۔ ایسی کسی قبر میں سے ایک کھوپڑی اور کندھے سے کہنی تک دائیں اور بائیں بازو کی 2 ہڈیاں بھی لانی ہے۔ حسن بن صبا قبرستان میں چلا گیا۔ وہ جنگ و جدل کا زمانہ تھا، لڑائیاں ہوتی ہی رہتی تھیں، اس لیے قبرستان بہت ہی وسیع وریز تھے۔ آدھی رات کے وقت چاند پورا تھا۔ حسن بن صبا قبرستان میں دھنسی ہوئی قبر تلاش کرنے لگا۔ استاد نے اسے تلوار ساتھ لے جانے کی اجازت دے دی تھی۔ قبرستان کو شہر خاموشہ کہا جاتا ہے، لیکن وہاں یہ عالم تھا کہ زندہ انسانوں کا شہر خاموش تھا اور مرے ہوئے انسانوں کی اس بستی میں کئی ایک آوازیں سنائی دے رہی تھیں۔ علاقہ سرسبز تھا، پیڑ پودے بہت زیادہ تھے، 2-3 الو باری باری بولتے تھے، جھینگروں اور مینڈکوں کی آوازیں بھی مسلسل آ رہی تھیں۔ اسے بھاگتے قدموں کی آواز سنائی دی۔ اس نے ڈر کے ادھر دیکھا، ایک بلی بہت تیز بھاگتی آ رہی تھی۔ 2 بھیڑیے اس کے تعاقب میں تھے، وہ اس کے قریب سے گزر گئے اور آگے جا کر غائب ہو گئے۔ وہ اپنا دل مضبوط کر کے چل پڑا۔ وہ ہر قبر کو دیکھ رہا تھا، اسے دھنسی ہوئی کوئی قبر نظر نہیں آ رہی تھی۔ کچھ دور جا کر اسے ایک گڑھا نظر آیا جو قبر کی طرح لمبو طرح تھا۔ یہ قبر ہی ہو سکتی تھی، اس کے ہر طرف قبریں تھیں، یہ قبر اس کے مطلب کی تھی۔ قبر کے کنارے پہنچ کر اس نے نیچے دیکھا تو پہلے اس نے ایسی آوازیں سنی جیسے کتے گرایا کرتے ہیں، پھر یکلخت قبر میں سے 2 کتے اچھل کر اوپر آئے۔ تب اس نے دیکھا کہ یہ بھیڑیے ہیں۔ اس نے فوراً تلوار نکالی اور زور زور سے گھمانے لگا۔ بھیڑیے سمتیں بدل بدل کر اس پر جھپٹنے کی کوشش کرتے تھے، لیکن اس کی گھومتی ہوئی تلوار بھیڑیوں کو قریب نہیں آنے دے رہی تھی۔ ایک بار وہ اس دھنسی ہوئی قبر کے کنارے پر اس طرح چلا گیا کہ اس کی پیٹھ قبر کی طرف تھی۔ بھیڑیوں سے بچنے کے لیے وہ ذرا سا پیچھے ہٹا تو قبر میں جا پڑا۔ اس کی ایک ٹانگ گھٹنے تک مٹی میں دھنس گئی۔ اسے مری ہوئی ایک بلی نظر آئی جو قبر میں پڑی تھی۔ وہ سمجھ گیا کہ یہ وہی بلی ہے جس کے پیچھے بھیڑیے دوڑ رہے تھے۔ بلی شاید اس قبر میں گر پڑی یا چھپنے کے لیے اس میں اتر گئی تھی۔ بھیڑیوں نے اسے وہیں دبوچ لیا۔ بھیڑیے اس وقت بلی کو کھا رہے تھے جب حسن وہاں پہنچا۔ بھیڑیے یہ سمجھے کہ یہ شخص ان سے ان کا شکار چھیننے آیا ہے۔ حسن نے فوراً چیری پھاڑی ہوئی بلی کو ٹانگ سے پکڑا اور اٹھا کر باہر پھینک دیا۔ اگر وہ ایک لمحہ اور بھیڑیوں کا شکار باہر نہ پھینکتا تو وہ اوپر سے اس پر حملہ کر کے اسے چیر پھاڑ دیتے۔ بھیڑیے اپنا شکار اٹھا کر چلے گئے، لیکن حسن بن صبا پر ایسا خوف طاری ہو گیا کہ وہ اپنے جسم میں لرزش محسوس کر رہا تھا۔ اس نے تو یہ بھی سوچ لیا تھا کہ وہاں سے باہر آئے، لیکن استاد کے ڈر سے اس نے بھاگنے کا ارادہ ملتوی کر دی۔ اس نے کچھ اس قسم کی کہانیاں سن رکھی تھیں کہ بعض لوگ اللہ کو اتنا عزیز ہوتے ہیں کہ وہ مر جائیں اور کوئی ان کے قبروں کی توہین کرے تو اللہ اس پر اسی وقت عذاب نازل کرتا ہے۔ اس خیال نے اس کے خوف میں اضافہ کر دی، لیکن ابن عطاش نے اسے کہا تھا کہ مطلوبہ ہڈیاں ہر حالت میں لانی ہے اور خوف پر قابو پانا ہے۔ حسن نے اپنی دھنسی ہوئی ٹانگ باہر کھینچی۔ یہ لہت تھی جس میں ہڈیاں ہونی چاہیے تھیں۔ اس نے دیکھا کہ وہاں سے ایک سل نیچے کو گری ہوئی تھی۔ اس نے ہاتھوں سے مٹی باہر پھینکی، پھر سل اٹھا کر الگ رکھ دی۔ چاندنی میں مردے کی ہڈیاں صاف نظر آ رہی تھیں، یہ مردے کا اوپر والا حصہ تھا۔ اس نے کھوپڑی اٹھائی اور دونوں بازوؤں کی ہڈیاں بھی اٹھا لی۔ این وقت اس نے دیکھا کہ چاندنی بجھ گئی ہے اور ایک سایہ اس کے اوپر سے گزر رہا ہے۔ اس نے گھبرا کر اوپر دیکھا، کالی گھٹا آگے کو بڑھ رہی تھی اور رات تاریک ہوتی چلی جا رہی تھی۔ حسن کھوپڑی اور ہڈیاں اٹھا کر تیزی سے قبر سے نکلا۔ اچانک بجلی بڑی زور سے چمکی۔ 2-3 سیکنڈ بعد بجلی کی کڑک سنائی دی جو اتنی خوفناک تھی کہ حسن بن صبا جیسا دلیر نوجوان بھی سن ہو کے رہ گیا اور اسے اپنے دل کی دھڑکن صاف سنائی دینے لگی۔ اس علاقے میں بارش کا اچانک آ جانا کوئی عجیب چیز نہیں تھی، لیکن حسن کے دل پر یہ خوف سوار ہوا کہ یہ کسی برگزیدہ بزرگ کی قبر ہے جس کی توہین پر آسمان اپنی بجلیاں گرانے پر اتر آیا ہے۔ حسن کو پھر وہی خیال آیا کہ یہ کھوپڑی اور دونوں ہڈیاں لحد میں واپس رکھ دے، لیکن اسے اپنے استاد کی یہ بات بھی یاد آ گئی کہ اگر تو ڈر گیا یا ویسے ہی ناکام لوٹا تو پھر یہ علم سیکھنے کے لیے نہ جانے کتنے سال درکار ہوں گے۔ اس نے بڑی مشکل سے اپنا حوصلہ مضبوط کیا اور وہاں سے چل پڑا۔ اچانک موسلادھار بارش شروع ہو گئی، بارش کے قطرے کنکریوں کی طرح جسم کو لگتے تھے۔ وہ دوڑ پڑا۔ ایک جگہ اس نے سامنے دیکھا تو اسے 3-4 قدم دور ایک آدمی کھڑا نظر آیا جس کے خد و خال صاف نظر نہیں آتے تھے۔ وہ دھندلا سا سایہ تھا جو سیدھا کھڑا تھا، اس کا قد اتنا لمبا تھا کہ عام انسان سے زیادہ تھا۔ اس نے دونوں بازو کندھوں کے سیدھ میں دائیں بائیں پھیلا رکھے تھے جیسے حسن کو آگے بڑھنے سے روک رہا ہو۔ اس کا سر گول نہیں بلکہ لمبو طرح تھا، وہ بالکل خاموش تھا۔ حسن رک گیا، دل پر خوف کی گرفت ایسی جیسے ایک مضبوط ہاتھ اس کے دل سے خون کا آخری قطرہ بھی نچوڑنے کے لیے شکنجے کی طرح دباتا جا رہا ہو۔ اس نے فیصلہ کر لیا کہ کھوپڑی اس خوفناک آدمی کے قدموں میں رکھ دے گا۔ بجلی بار بار چمکتی اور کڑکتی تھی، اس چمک سے حسن کی آنکھیں خیرہ ہو جاتی تھیں۔
बारिश बड़ी ही तेज थी। यूं पता चलता था जैसे ये गैरमामूली तौर पर लंबा तिरंगा इंसान ऊपर नीचे और दाएं बाएं हरकत कर रहा हो। फिर एक बार उसे यूं लगा जैसे ये आदमी आगे बढ़ रहा हो। अचानक हुस्न की मर्दानगी बेदार हो गई। ये शायद मौत से बचने की आखिरी कोशिश थी। उसने तलवार निकाली और बड़ी ही तेजी से आगे बढ़कर तलवार इस आदमी के पीठ में घोंपी। इसे उम्मीद थी कि जिस ताकत से इसने ये वार किया है तलवार इस पुरस्कार आदमी के पीठ में से गुजर कर पीठ की तरफ से निकल जाएगी, लेकिन तलवार की नोक भी पीठ में ना गई। हुस्न ने बिजली की सी तेजी से तलवार पीछे खींची और इस तरह तलवार पल्लू की तरफ चलाई जिस तरह तलवार का वार किया जाता है, लेकिन उसके अपने हाथ को बड़ी जोर से झटका लगा और तलवार पीछे को आ गई। इस आदमी के बाजू फैले रहे। हुस्न इससे एक दो कदम ही दूर था। अब जो बिजली चमकी तो हुस्न ने आगे बढ़कर इसको हाथ लगाया। तब उसे पता चला कि ये एक टिंड मनट दरख्त है जो खुश्क हो चुका है और इसके टूटे हुए दो टहन दाएं और बाएं फैले हुए हैं। हुस्न खोपड़ी और बाजुओं की हड्डियों को मजबूती से पकड़े दौड़ पड़ा। कब्रिस्तान से निकलते निकलते वो 2-3 बार फिसल कर गिरा और जब कब्रिस्तान से निकल आया तो जरा आराम से चलने लगा। अब्दुल मलिक इब्न नताश ने उसे कहा था कि वो घर में इसका मुंतजिर होगा, ख्वाह सारी रात गुजर जाए। हुस्न इसके घर पहुंचा तो वो जाग रहा था। हुस्न के कपड़ों से पानी बह रहा था, घुटनों तक कीचड़ था। कुछ तो वो बारिश की वजह से कांप रहा था और कुछ खौफ से उसने खोपड़ी और हड्डियां नताश के आगे रख दी। उसने उसे शाबाशी दी, फिर उसके कपड़े तब्दील कराए और पूछा कि वो डरा तो नहीं। मैं बता नहीं सकता कि मैं कितना ज्यादा डर गया था। हुस्न बिन सबा ने जवाब दिया। चंद लम्हे सोचकर कहने लगा, मुहतरम आतारिफ किया, ये भी मेरी तरबियत के लिए ज़रूरी है, इतना ही ज़रूरी जितना जिस्म के लिए पानी और हवा की ज़रूरत है। अब अताश ने कहा, अब बता ये हड्डियां कब्र से तो कैसे निकाल लाया? हुस्न ने तफसील से सुनाया कि इस पर क्या गुजरी है। मुहतरम आतालिक, हुस्न ने कहा, मैंने आज रात सच मान लिया है कि किसी बरगज़ीदा शख्सियत की कब्र और इसकी हड्डियों के साथ ये सलूक करो जो मैंने किया है तो उसी वक्त अजाब नाज़िल होता है। उसने डरी हुई आवाज़ में पूछा, क्या मुझ पर मज़ीद अताब नाज़िल होगा? नहीं, नताश ने जवाब दिया, जो होना था हो चुका है। राज की एक बात है, उसे दिल और दिमाग में महफूज कर ले। तो मरदे की कब्र में उतरा, तुझ पर भेड़िए टूट पड़े, हड्डियों को हाथ लगाया तो बिजलियां चमकने लगीं। किया इससे तो ये नहीं समझा कि मरे हुए इंसान में भी ताकत होती है? क्या तूने कभी रूह या बदरूह नहीं सुनी? मैंने तुझे किस इल्म में डाल दिया है? ये इल्म तुझे रूहों और बदरूहों से मुलाकात कराएगा और ये इल्म तुझे ये भी सिखाएगा कि मरे हुए इंसानों में जो ताकत होती है वो तेरे काबू में आ जाए और उसे तो अपने मकासद के लिए इस्तेमाल करे, लेकिन अभी नहीं। ये ताकत तुझे कहीं से हासिल होगी और तो अपनी हड्डियां तड़वा कर तो ये ताकत हासिल करेगा। जहन्नम की आग में से गुजर कर तो जन्नत में दाखिल होगा। अब्दुल मलिक इब्न नताश ने इसे खोपड़ी और हड्डियों के मुतालिक एक सबक दिया और उसे घर भेज दिया।